बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं अब्दुल बकार। जैसा कि आप जानते हैं हम बात कर रहे हैं तस्हील बहश्त ज़बर की। इसमें हमारा 8वां चैप्टर किताब सलाह चल रहा है। 19 सेशन हो चुके हैं, आज 20वां सेशन है। इस सेशन में हम इंशाअल्लाह नमाज तोड़ने वाली चीज़ों का बयान को शुरू करेंगे और आज कवर करेंगे नमाज में बोलना या बिला ज़रूरत आवाज़ निकालना, दौरान नमाज कोई चीज़ खा पी लेना, तकबीर तहरीमा में अलिफ को बढ़ाकर पढ़ना, नमाज में कुरान मजीद देख कर पढ़ना, दौरान नमाज सीना क़िबला से फेर देना, नमाज के दौरान लुक़मा देना, दौरान नमाज औरत का मुहाज़ी होना, इमाम का नायब बनाने में कोताही करना, नमाजी के आगे से गुजरना। आइए शुरू करते हैं। नमाज तोड़ने वाली चीज़ों का बयान। नमाज में बोलना या बिला ज़रूरत आवाज़ निकालना। मसला नंबर 1, कसदन या भूल कर बोलने से नमाज टूट जाती है। मसला नंबर 2, नमाज में आह या उफ या ओह या हाय कहे या जोर से रोए तो नमाज टूट जाती है। अलबत्ता अगर जन्नत दोज़ख की याद आ जाने से दिल भर आए और जोर से आवाज़ या आह या उफ वगैरह निकल जाए तो नमाज फासिद नहीं होती। मसला नंबर 3, बिला ज़रूरत खंखारने और गला साफ करने से जब एक आध हर्फ भी पैदा हो जाए तो नमाज टूट जाती है। याद रखना, बिला ज़रूरत। अलबत्ता ज़रूरत और मजबूरी के वक्त खंखारने से नमाज नहीं टूटती। मसला नंबर 4, नमाज में छींक आई और उस पर अल्हम्दुलिल्लाह कहा तो नमाज फासिद नहीं होगी, लेकिन नहीं कहना चाहिए। और नमाज में अगर किसी और को छींक आई और उसने नमाज ही में उसको यरहमुकल्लाह कहा तो नमाज टूट गई। मसला नंबर 5, किसी के सलाम का जवाब देते हुए वालेकुमुस्सलाम कहा तो नमाज टूट गई। मसला नंबर 6, नमाज में कोई खुशखबरी सुनी और उस पर अल्हम्दुलिल्लाह कह दिया या किसी की मौत की खबर सुनी उस पर इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन पढ़ा तो नमाज फासिद हो गई। मसला नंबर 7, कोई बच्चा वगैरह गिर पड़ा, उसके गिरते वक्त बिस्मिल्लाह कह दिया तो नमाज टूट गई। मसला नंबर 8, किसी खत या किसी किताब पर नज़र पड़ी और उसको अपनी ज़बान से नहीं पढ़ा लेकिन दिल ही दिल में मतलब समझ गया तो नमाज नहीं टूटी। अलबत्ता अगर ज़बान से पढ़ ले तो नमाज टूट जाती है। दौरान नमाज कोई चीज़ खा पी लेना। मसला नंबर 9, नमाज में कोई चीज़ खा ली या कुछ पी लिया तो नमाज टूट गई, यहाँ तक कि अगर एक तिल या छालिया का टुकड़ा उठा कर खा ले तो भी नमाज टूट जाएगी। अलबत्ता अगर कोई चीज़ दांतों में अटकी हुई थी उसको निगल लिया तो अगर वो चने से कम हो तो नमाज हो गई और अगर चने के बराबर या ज़्यादा हो तो नमाज टूट जाएगी। मसला नंबर 10, मुंह में पान दबा हुआ है और उसकी पीक हलक में जाती है तो नमाज नहीं होती। मसला नंबर 11, कोई मीठी चीज़ खाई फिर कुल्ली करके नमाज पढ़ने लगा लेकिन मुंह में उसका मज़ा बाकी है और थूक के साथ हलक में जाता है तो नमाज सही है। तकबीर तहरीमा में अलिफ को बढ़ाकर पढ़ना। मसला नंबर 12, तकबीर तहरीमा कहते वक्त लफ्ज़ अल्लाह के अलिफ को बढ़ा दिया और अल्लाहु अकबर कहा या अकबर के शुरू में अलिफ को बढ़ाकर अल्लाहु अकबर कहा तो नमाज टूट जाएगी। इसी तरह अगर अकबर की बा को बढ़ाकर पढ़ा और अल्लाहु अकबर कहा तो भी नमाज टूट जाएगी। यानी अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, इन सब चीज़ों से नमाज नहीं होती, टूट जाएगी। ये सब गलत अल्फाज हैं। अल्लाहु अकबर बस इतना कहा करें, अल्लाहु अकबर। नमाज में कुरान मजीद देखकर पढ़ना। मसला नंबर 13,
قرآن مجید میں دیکھ دیکھ کر پڑھنے سے نماز ٹوٹ جاتی ہے۔ دوران نماز سینہ قبلہ سے پھیر دینا۔ مسئلہ نمبر 14، نماز میں اتنا مڑ گیا کہ سینہ قبلہ کی طرف سے ہٹ گیا تو نماز ٹوٹ جائے گی۔ مسئلہ نمبر 15، اگر نمازی قبلہ کی طرف ایک آدھ قدم آگے بڑھ گیا یا پیچھے ہٹ گیا لیکن سینہ قبلہ کی طرف سے نہیں پھیرا تو نماز درست ہو گئی، لیکن اگر سجدہ کی جگہ سے آگے بڑھ جائے تو نماز نہیں ہوگی۔ البتہ جماعت میں اگلی صف میں جگہ خالی ہو تو آگے بڑھ کر صف میں شامل ہونے سے نماز فاسد نہیں ہوگی۔ یہ سب بہت آسان مسائل ہیں، اس کا میں ایکسپلینیشن نہیں دے رہا۔ اگر آپ کو پھر بھی کہیں دقت ہوتی ہے تو 2-4 مرتبہ گو تھرو کریں گے تو انشاءاللہ بات آسانی سے سمجھ میں آ جائے گی۔ پھر بھی کہیں دقت ہوتا ہے تو آپ کمنٹ میں پوچھ سکتے ہیں۔ میں اس کی ایکسپلینیشن اس لیے نہیں دے رہا کیونکہ بہت آسان مسائل ہیں، یہ سب بہت آسان ہے، ایک بار میں انشاءاللہ سمجھ میں آ جانا چاہیے۔ نماز کے دوران لقمہ دینا۔ مسئلہ نمبر 16، نماز میں اپنے امام کے علاوہ کسی کو لقمہ دینا یعنی قرآن مجید کے غلط پڑھنے پر آگاہ کرنا مفسد نماز ہے۔ مسئلہ نمبر 17، صحیح یہ ہے کہ مقتدی اگر اپنے امام کو لقمہ دے تو نماز فاسد نہ ہوگی، چاہے امام بقدر ضرورت قراءت کر چکا ہو یا نہیں۔ بقدر ضرورت سے مراد وہ مقداری قراءت ہے جو مسنون ہے، البتہ ایسی صورت میں امام کے لیے بہتر یہ ہے کہ وہ رکوع کر لے، جیسا کہ اگلے مسئلہ میں آ رہا ہے۔ مسئلہ نمبر 18، امام اگر بقدر فرض قراءت کر چکا ہو پھر اسے بھول لگ جائے تو اسے چاہیے کہ رکوع کر لے، مقتدیوں کو لقمہ دینے پر مجبور نہ کرے بلکہ مجبور کرنا مکروہ ہے، اور مقتدیوں کو چاہیے کہ جب تک شدید ضرورت پیش نہ آئے امام کو لقمہ نہ دیں۔ شدید ضرورت سے مراد یہ ہے کہ مثلا امام غلط پڑھ کر آگے بڑھنا چاہتا ہو یا رکوع نہ کرتا ہو یا خاموش کھڑا ہو جائے، اور اگر شدید ضرورت کے بغیر بھی لقمہ دے دیا تو نماز فاسد نہیں ہوگی۔ یہاں پر بات یہ کہا گیا ہے کہ اگر امام صاحب نے قرأت اتنی کر لی کہ فرض ادا ہو گیا، اس کے بعد رکوع کرنے میں کوئی بھی بری بات نہیں ہے، اجازت ہے کہ اب وہ رکوع کر سکتا ہے، تو اگر امام اٹک جاتا ہے وہاں پر تو رکوع کر لے، مقتدی کو فورس نہ کرے کہ وہ ہمیں لقمہ دے، اور مقتدی کو یہ چاہیے کہ لقمہ کب دے یا امام خاموش ہو گیا یا غلط پڑھ کے آگے بڑھنا چاہتا ہے تب اس وقت مقتدی لقمہ دے۔ اگر ایسا صورت نہیں ہے پھر بھی مقتدی لقمہ دے دیا تو اس سے نماز فاسد نہیں ہوتی، لیکن مقتدی اپنے امام کو ہی لقمہ دے گا، کسی اور کو لقمہ نہیں دے گا، کسی اور کو لقمہ دے گا تو نماز فاسد ہو جائے گی۔ مسئلہ نمبر 19، اگر نماز نہ پڑھنے والا کوئی شخص کسی نماز پڑھنے والے کو لقمہ دے دیا، وہ لقمہ دینے والا اس کا مقتدی نہ ہو، چاہے وہ نماز میں ہو یا نہ ہو، تو یہ شخص اگر لقمہ لے لے گا تو اس لقمہ لینے والے کی نماز فاسد ہو جائے گی۔ البتہ اگر اس کو خود بخود یاد آ جائے، چاہے اس کے لقمہ دینے کے ساتھ ہی یا اس سے پہلے یا اس کے بعد، اس کے لقمہ دینے کو دخل نہ ہو اور وہ اپنی یاد پر اعتماد کر کے پڑھے تو جس کو لقمہ دیا گیا ہے اس کے نماز میں فساد نہیں آئے گا۔ یہاں پر ایک بات غور کرنے کی ہے کہ اگر امام کو لقمہ دیا جائے گا تو پھر امام کو لقمہ وہی دے گا جو امام کے پیچھے نماز پڑھ رہا ہے، یعنی کہ امام کے جو مقتدی ہیں انہی میں سے کوئی لقمہ دے گا تو صحیح ہوگی۔ اگر کوئی اور لقمہ دے دیا ان کے مقتدی کے علاوہ اور اگر امام نے ایکسپٹ کر لیا اس کے لقمہ کو تو امام کی نماز فاسد ہو جائے گی۔ اگر امام کی نماز فاسد ہو گئی تو سب کی نماز فاسد ہو گئی۔ اگر کسی نے لقمہ دیا اور امام کو اسی وقت یاد آ گیا یا اس سے پہلے اس کے بعد اور اپنی یاد پر اعتماد کرتے ہوئے اس نے صحیح پڑھا تو اسے نماز فاسد نہیں ہوگی۔ مسئلہ نمبر 20، اگر کوئی نماز پڑھنے والا کسی ایسے شخص کو لقمہ دے جو اس کا امام نہیں
تو چاہے وہ بھی نماز میں ہو یا نہ ہو، ہر حال میں اس لقمہ دینے والے کی نماز فاسد ہو جائے گی۔ مسئلہ نمبر 21، مقتدی اگر کسی دوسرے شخص کی قراءت سن کر یا قرآن مجید میں دیکھ کر امام کو لقمہ دے تو اس کی نماز فاسد ہو جائے گی، اور اگر امام اس کے لقمہ کو لے لے گا تو اس کی نماز بھی فاسد ہو جائے گی۔ اور اگر مقتدی کو قرآن مجید میں دیکھ کر یا کسی دوسرے سے سن کر خود بھی یاد آ گیا اور پھر اپنی یاد سے لقمہ دیا تو نماز فاسد نہیں ہوگی۔ دوران نماز عورت کا محاذی ہونا، محاذی مطلب سیم لیول پہ ہونا یا آگے ہونا، شانہ بشانہ ایک لیول پہ ہونا، عورت کا پیچھے نہ ہونا۔ ویسے تو یہی حکم ہے نا، مرد کے پیچھے عورت ہوں گی، لیکن اگر عورت محاذی ہو جائے تو کیا ہے؟ مسئلہ نمبر 22، عورت کا مرد کے ساتھ اس طرح کھڑا ہو جانا کہ ایک کے بدن کا کوئی حصہ دوسرے کے بدن کے کسی حصے کے مقابل ہو جائے تو مندرجہ ذیل شرطوں سے نماز کو فاسد کر دیتا ہے۔ نمبر 1، عورت بالغ ہو چکی ہو یا قریب البلوغ ہو، لہذا اگر کمسن نابالغ لڑکی نماز میں کسی مرد کے برابر کھڑی ہو جائے تو نماز فاسد نہیں ہوگی۔ نمبر 2، دونوں نماز میں ہوں، چنانچہ اگر ایک نماز میں ہو اور دوسرا نماز میں نہ ہو تو برابر آنے سے نماز فاسد نہیں ہوگی۔ نمبر 3، درمیان میں کوئی حائل نہ ہو، بس اگر درمیان میں کوئی پردہ ہو یا کوئی سترہ حائل ہو یا دونوں کے درمیان اتنی جگہ خالی ہو جس میں ایک آدمی آسانی سے کھڑا ہو سکے تو بھی نماز فاسد نہیں ہوگی۔ نمبر 4، عورت میں نماز صحیح ہونے کی شرائط پائی جاتی ہو، بس اگر عورت مجنون ہو یا حیض و نفاس کی حالت میں ہو تو اس کے برابر کھڑے ہونے سے نماز فاسد نہیں ہوگی، اس لیے کہ ان صورتوں میں وہ خود نماز میں نہیں سمجھی جائے گی۔ نمبر 5، جنازہ کی نماز نہ ہو، لہذا جنازے کی نماز میں محاذات مفسد نہیں۔ نمبر 6، محاذات ایک رکن جتنی رہے، اگر اس سے کم رہے تو وہ مفسد نہیں، مثلا اتنی دیر رہے کہ جس میں رکوع وغیرہ نہیں ہو سکتا، اس کے بعد ختم ہو تو اتنے کم وقت سے نماز میں فساد نہیں آئے گا۔ نمبر 7، دونوں کی تحریمہ ایک ہو، یعنی یہ عورت اس مرد کی مقتدی ہو یا یہ دونوں کسی تیسرے کے مقتدی ہوں۔ نمبر 8، امام نے اس عورت کی امامت کی نیت کی ہو، چاہے شروع نماز میں یا درمیان میں جب وہ آ کر ملی ہو۔ عالمگیریہ شامیہ وغیرہ میں تصریح ہے کہ امام کے نماز شروع کرتے وقت نیت کرنے کا اعتبار ہے، درمیان میں نیت کرنے کا اعتبار نہیں، اس لیے درمیان میں جب وہ آ کر ملی ہے امام اس کی امامت کی نیت کر لے تو مرد کی نماز فاسد نہیں ہوگی۔ اگر امام نے اس کی امامت کی نیت نہ کی ہو تو پھر مرد کی نماز فاسد نہیں ہوگی بلکہ اسی عورت کی نماز فاسد ہو جائے گی۔ امام کا نائب بنانے میں کوتاہی کرنا۔ مسئلہ نمبر 23، اگر امام کا وضو ٹوٹ گیا اور وہ کسی کو اپنا نائب مقرر کیے بغیر مسجد سے باہر نکل گیا تو مقتدیوں کی نماز فاسد ہو جائے گی۔ مسئلہ نمبر 24، امام نے کسی ایسے شخص کو نائب مقرر کر دیا جس میں امامت کی صلاحیت نہیں، مثلا کسی مجنون یا نابالغ بچے یا کسی عورت کو، تو سب کی نماز فاسد ہو جائے گی۔ نمازی کے آگے سے گزرنا۔ مسئلہ نمبر 25، اگر کوئی شخص نمازی کے سامنے سے گزرنا چاہے تو حالت نماز میں اس سے مزاحمت کرنا اور اسے روکنا جائز ہے، بشرطے کہ اس میں عمل کثیر نہ ہو، اور اگر عمل کثیر ہو گیا تو نماز فاسد ہو جائے گی۔ یہ عمل کثیر کیا ہوتا ہے، عمل قلیل کیا ہوتا ہے، یا انشاءاللہ آگے بات کریں گے، لیکن وہ اس طریقے سے عمل نہ کرے کہ لوگوں کو لگے کہ وہ نماز ہی نہیں پڑھ رہا۔ اگر اس طریقے سے کریں گے تو یہ عمل کثیر میں آتا ہے اور اس سے نماز فاسد ہو جاتی ہے، ٹوٹ جاتی ہے۔ کچھ ایسی حرکت کرنا جس سے دوسرے کو لگے، تھرڈ پرسن کو لگے کہ وہ نماز میں شامل نہیں ہے، نماز نہیں پڑھ رہا ہے، تو اس طریقے سے حرکت نہیں کرنا چاہیے۔ اگر کوئی سامنے سے گزر رہا ہے تو بس ہاتھ ایسے کر دیں، بس سامنے ایسے کھڑے ہیں ایسے ہاتھ کر دے یا ایسے کر دے۔ مسئلہ نمبر 26، نمازی کے سامنے سے اگر کوئی انسان یا کتا بلی بکری وغیرہ گزر جائے تو نماز نہیں ٹوٹتی، لیکن سامنے سے جانے والا آدمی گنہگار ہوگا۔
इसलिए ऐसी जगह नमाज पढ़ना चाहिए जहाँ आगे से कोई न गुजरे और चलने फिरने में लोगों को तकलीफ न हो। और अगर ऐसी अलग जगह न मिले तो अपने सामने कोई लकड़ी काट ले जो कम से कम एक हाथ लंबी और एक उंगल मोटी हो और उस लकड़ी के पास खड़ा हो और उसको बिल्कुल नाक के सामने ना रखे बल्कि दाएं या बाएं आंख के सामने रखे। अगर कोई लकड़ी न गाड़े तो इतनी ही ऊंची कोई और चीज सामने रख ले जैसे कुर्सी वगैरह, तो सामने से जाना दुरुस्त है। नाज़रीन, यहाँ पर जो एक सेक्शन गया दौरान नमाज औरत का मुहाज़िर होना, यानी कि औरत का बगल में खड़ा हो जाना, ऐसी कुछ कुछ कंडीशंस ऐसी होती हैं कि नमाज ही फासिद हो जाता है, टूट जाता है नमाज। तो इसमें जो भी बात की गई है, जो भी मसला का जो भी पॉइंट्स का जिक्र हुआ है, यहाँ पर 8 पॉइंट्स का जिक्र हुआ है, इसको अच्छी तरह से आप गो थ्रू कर लें, बार बार सुने या टेक्स्ट जो आपको स्क्रीन पर नजर आ रहा है उस टेक्स्ट को भी गो थ्रू कर सकते हैं, इंशाल्लाह समझ में आ जाएगा। और इसकी जरूरत आपको अगर हिंदुस्तान में नहीं महसूस होती, क्योंकि हिंदुस्तान में मस्जिद में आमतौर पर औरत का आना नहीं होता, अगर कहीं आना भी होता है तो फिर एक अलग जगह होता है औरत का जहाँ पर औरतें नमाज पढ़ती हैं, तो फिर वहाँ पर नमाज दुरुस्त होता है। लेकिन जब आप हरमैन में जाएंगे, खासकर मक्का मुअज्जमा में, काबा में जाएंगे, वहाँ पर कभी कभी कोई ऐसी सूरत हाल पेश आ जाती है कि हमें महसूस होता है कि औरत जस्ट बगल में ही खड़ी हो गई, तो उसमें नमाज खराब तो नहीं हो गया। तो फिर आप इन 8 पॉइंट्स को आप ज़हनशीन कर लें, इंशाल्लाह आपको सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। वहाँ पर जो भी आपको सिनेरियो आपके सामने आएगा, जो भी आप एक्सपीरियंस करेंगे वहाँ पर, तो आपको पता चल जाएगा इससे कि क्या बेहतर है, क्या नहीं, क्या सही है, क्या गलत, किस तरीके से नमाज अदा हो जाएगी और कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जिससे नमाज फासिद हो जाती है। तो आपको इंशाल्लाह वहाँ पर बहुत रहनुमाई हासिल होगी। इन 8 पॉइंट्स को आप गो थ्रू कर लें। तो नाज़रीन, आज के लिए इतना ही। उम्मीद करता हूँ ये सेक्शन बहुत आसान था आज का सेशन। उम्मीद करता हूँ समझ में आ गया होगा। फिर भी कहीं दिक्कत है तो जैसा कि मैं कहता हूँ गो थ्रू करें 2-4 बार, नहीं आता फिर भी आप कमेंट में पूछ सकते हैं, इंशाल्लाह जल्द से जल्द जवाब दिया जाएगा। अल्लाह ताला हम सबको हक बात कहने की, सुनने की, समझने की और उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। मिलते हैं अगले सेशन में नाज़रीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।